السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، ہمارے یہاں پر احمد نگر ضلع میں ایک راہوری تعلقہ ہے، شورا والوں نے ایک جماعت راہوری تعلقے میں ڈالی، اور جس مسجد کے اندر اس جماعت کو رکایا گیا تھا وہاں کے لوگوں نے یہ کہہ کر ان کو روانہ کر دیا کہ شورا والو، آپ کا یہاں پر شورا کا کام نہیں ہوتا ہے، تو آپ شورا والے یہاں پر اپنی جماعت کو کیوں ڈالتے ہیں؟ تو جہاں پر شورا کا کام ہوتا ہے ان علاقوں کے اندر اپنی جماعتوں کو ڈالو، یہ کہہ کر اس جماعت کو وہاں سے روانہ کر دیا۔ اب جماعت روانہ ہوئی اتوار کے روز، پیر کا دن مکمل گیا، اتوار کا دن مکمل گزرا، پیر کا دن بھی مکمل گزرا، اور پیر کی رات کو جس کباڑی کی دکان میں یہ جماعت رکی ہوئی تھی، جماعت مسجد میں نہیں رکی تھی، ایک کباڑی ہے عمران کباڑی کر کے، اس کی دکان میں یہ جماعت رکی تھی، تو اس کباڑی کی اور بھنگار کی دکان میں اس عمران نے پیر کی رات میں آگ لگا دیا، اس نے آگ لگا دیا یا اس کے بچوں نے آگ لگا دی، یا وہ آگ قدرتی طور پر لگ گئی، اور وہ آگ دکان میں بھی نہیں لگی، دکان کے باہر جو کباڑی کا جو کوڑا کرکٹ جو کچرا جو پڑا ہوتا ہے اس میں آگ لگ گئی تھی۔ اب اس عمران کباڑی نے منگل کے روز صبح اٹھ کر یہ نعرہ لگا دیا اور یہ افواہ پھیلا دی کہ شورا کی جماعت میں نے اپنی دکان میں رکایا تھا، اس لیے عمارت والوں نے میری دکان کو آگ لگا دی، حالانکہ آگ دکان میں نہیں لگی تھی، دکان کے باہر جو کچرا پڑا ہوا تھا اس میں آگ لگی تھی۔ اور یہ عمران کباڑی کہتا ہے کہ میرا 1,00,000 کا نقصان ہوا، حالانکہ اگر آپ فوٹوز میں اگر دیکھتے ہوں تو یہ آگ 10,000 کی یا 2,000 کی آگ بھی نہیں ہوں گی، کہ اس میں 2,000 کا سامان جلا ہوگا، پر یہ کہہ رہا ہے کہ میرے 1,00,000 کا نقصان ہوا۔ تو اس طرح کے جھوٹے باتیں پھیلا کر یہ لوگوں کو الو اور بیوقوف بنا رہے ہیں۔ اور وہ جو جماعت لے کر آنے والا جو بندہ تھا وہ تھا زکی سر، یہ ایک زمانے میں احمد نگر کا ذمہ دار تھا، اس کو بڑے عہدے چاہیے تھے لیکن اس کو بڑے عہدے نہیں مل پائے، تو یہ بندہ شورا کے اندر کنورٹ ہو گیا۔ اب یہ احمد نگر کے تعلقوں کے اندر شورا کی جماعت لے کر چل رہا ہے، شورا کی جماعت کے اندر سارے فالتو لوگ ہیں، سارے فنٹوس لوگ ہیں، یہ ایک زمانے میں وہ ٹائپ کے لوگ تھے جن کو جماعت سے اختلاف، جماعت کے ساتھیوں سے اختلاف، جن کو ذمہ داروں سے اختلاف، ان کا منشا اور مطلب یہ تھا اس زمانے کے اندر، ان کا ٹارگیٹ ایک ہی تھا کہ بھائی ہماری سنو، ہم کو عہدے دو، ہم کو آگے بڑھاؤ، بٹ یہ اس لائق نہیں تھے کہ ان کو عہدے دیے جائے، ان کو آگے بڑھایا جائے، اس وجہ سے یہ کئی زمانے سے جماعت کے کام کے ذمہ داروں سے، ساتھیوں سے اختلاف کرتے آئے تھے۔ اب ان کو اختلاف کر کے لوگوں کے، ان لوگوں کے، جماعت والوں کے خلاف ایک پروپیگنڈا بنانے کا ایک پلیٹ فارم بن گیا، اس کا نام تھا شورا، یہ شورا سے جوائنڈ ہو گئے اور اس طرح کی یہ فتنہ بازی کر رہے ہیں۔ اس میں کورن کے بھی 2-4 ساتھی ہے اور احمد نگر کے 2-4 ساتھی ہے اور بھی کچھ علاقے کے ساتھی ہے، بہرحال یہ جماعت ابھی شرامپور روانہ ہو گئی ہے۔ اس جماعت کی قیادت اور امارت کر رہا ہے زکی سر، زکی سر یہ بندہ بوڑھا ہو چکا ہے، قبر میں اس کے پیر لٹک چکے ہیں، اس بندے کو سمجھ میں آنا چاہیے، تھوڑی سی عقل سے کام لینا چاہیے کہ اس وقت کی جب کہ اپنی عمر ڈھر چکی ہے، پیرانہ سالی کی عمر ہے، نہ جانے کب موت کا فرشتہ آ جائے ان کی روح کو قبضہ کر لے، ایسے زمانے کے اندر یہ امت کے اندر فتنہ کر رہا ہے۔ تو دوستو یہ بالکل جھوٹ ہے کہ امارت والوں نے آگ لگائی، امارت والے کبھی ایسی حرکت کر ہی نہیں سکتے، بس شورا والوں کو ایک شوشہ چاہیے ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے شوشہ چاہیے ہوتا ہے۔ اس سے پہلے ایک گجرات کی بہت ہی شریر اور فتین جماعت ہمارے یہاں سنگم نیر کے ایک تعلق، ایک دیہات کے اندر آئی تھی، میں خود وہاں پر گیا تھا، اس جماعت کے ساتھیوں کو میں نے سمجھایا تھا کہ آپ ایسا مت کرو، آپ کو اگر جماعت ڈالنا ہے تو آپ پہلے مرکز آؤ، مرکز سے چٹی لو اور مرکز کے ماتحت جو دیہات ہے وہاں پر کام کرو، تم پرسپر انڈیپینڈنٹ جماعت تم یہاں نہیں جان ڈال سکتے، ہمارے تعلقے کے اندر ہمارے سینٹر میں جو بھی جماعت آتی ہے وہ ہمارے مرکز کے رائے مشوروں سے اور مرکز کی چٹی لے کر آتی ہے اور مرکز کے ماتحت انڈر میں کام کرتی ہے، آپ نے جو پرسپر جو جماعت ڈالی ہے تو یہ جماعت یہاں پر نہیں ہونی چاہیے۔ ہم نے بہت ہی پیار اور محبت سے اس گجرات کی شورا کی فتین جماعت کو سمجھایا تھا، لیکن اس جماعت کا امیر تھا ایک مولوی، ایک نمبر کا فتین آدمی تھا، ایک نمبر کا گھٹیا آدمی تھا اس نے، اور وہ جو قرآن کے جو شورا کے جو فتین جو لوگ ہیں انہوں نے اس طرح کی باتیں چلا دی کہ ہم نے جماعت کو مار مار کر ہکا لے، حالانکہ میں خود چشمہ دید گواہ ہوں، میرے ساتھ سارے ساتھی جمع ہے کہ جماعت جب بھاگ رہی تھی اپنے بیگوں کو لے کر تو ہم ان کے بیگیں پکڑ پکڑ کر مسجد کے اندر ان کو لا رہے تھے کہ ہم تم کو نکالنے نہیں آئے ہیں، ہم تم کو سمجھانے کے لیے آئے، لیکن انہوں نے ایسا ماحول کریٹ کر دیا تھا جیسا کہ ہم لوگ ان کو یہاں سے بھگانے کے لیے آئے۔ یہ شورا والے جس علاقے میں جاتے وہاں اس طرح کے جھوٹے میسج چلا کر فتنہ بازی کرتے، میسج بھی کیا چلا رہے ہیں کہ تبلیغی جماعت کا سیاہ دن، ساتھ کے گنڈوں نے ایسا کر دیا، ساتھ کے گنڈوں نے ویسا، ارے تم کو ساتھ مولانا ساتھ سے اتنی دشمنی کا ہے کوئی، ارے مولانا ساتھ نے کیا کرے تمہارے گھروں میں ڈاکے ڈالے،
ہاں کیا کرے مولانا صادری، اور وہ بیچارہ بندہ اللہ کے دین کا داعی، وہ اپنے طور پر محنت میں لگا ہوا ہے، وہ جیسے تم، وہ تم جیسے چندی چور کو بھاؤ بھی نہیں دیتا، ہوا بھی نہیں دیتا۔ ہاں تم سالے اپنے گھر میں تمہاری بیویاں تمہاری مانتی نہیں، تمہارے محلے کے بچے تمہارے سنتے نہیں، تمہاری اوقات نہیں تمہارے محلوں کے اندر، تمہارے گھر کے اندر، تمہارے گاؤں کے اندر، اور سالے تم مولانا صاحب کے اوپر بھوکتے ہو کتوں کی طرح، اور غلط میسج چلا کر ہمارے علاقے کے انتشار پیدا کر رہے ہو۔ تو میں زکی سر کو ڈائریکٹ میں کہوں گا کہ زکی سر آپ جائیے احمد نگر، جائیے آپ کے محلے میں، آپ کی مسجد میں، آپ کو جو کرنا ہے وہ منمانی کریے، لیکن اگر آپ تعلقہ لیول پر اور ضلع لیول کے اوپر اس طرح کے فتنے اور انتشار پھیلائیں گے تو ہم آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ انشاءاللہ ہماری ایک جماعت آپ سے ملاقات کے لیے آ رہی ہے، ہم آپ سے ملاقات کریں گے اور شورا امارت کے ہر پہلو کے اوپر آپ سے بات کریں گے انشاءاللہ۔ تو دوستو ایک بات میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ راہوری کے اندر وامبوری سینٹر میں یہ جو شورا کی جماعت کو نکالنا اور مسجد جس کے وہاں یہ جماعت تھی وہ آگ لگانا، یہ ایک دم فالتو بکواس فیک نیوز ہے، ایسی باتوں پر بالکل دھیان نہ دے۔ شورا والوں کا کام یہ ہوتا ہے کہ بدنام کرنا، جھوٹ میسج چلانا، تہمتیں لگانا، الزام لگانا، یہ شورا والوں نے اپنا نصب العین بنا لیا ہے، اسی چیز کو شورا والوں نے اپنی چھ صفات بنا لیا ہے۔ اس لیے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پوری امت کو اس شورائی فتنے سے بچائے، اور میں آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ جتنا ہو سکے ان شورائی فتنوں سے دور رہے، ان فتنوں سے دور رہے، ان کی یا تو اصلاح کرے، اگر ان کی اصلاح نہیں کر سکتے تو ان سے دور رہے، اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ہمارے یہاں کے ایک ساتھی نے راہوری کے ایک ساتھی سے بات کی ہے اور پوری اس حقیقت کو بتایا ہے، آپ اس آڈیو کو سماعت فرمائیں۔ کوئی ساتھی نہیں، مطلب نہیں کسی کا کچھ، یہ نہیں جھگڑا نہیں، پسند نہیں، کچھ بھی نہیں، مطلب ایسا ہوا کیا سمجھو، کل پیر تھا تو اتوار کی صبح جمع شریرام پور چلے گئی، اور پیر کی رات میں آگ لگی، ہاں، یہ منگل کی صبح میں اٹھ کے بولتا کہ امارت والوں نے لگائے، ہاں، اور امین بھائی اب پھر تو اس کو لے کے اس کو کس نے سمجھایا نا کہ بھائی ایسا کیوں بدنامی کر رہا، فالتو باتیں انتشار کی کیوں کر رہا، سمجھانے کے صحیح نہیں، اس کو کوئی سے پہلے سے کوئی کیئر نہیں کرتا اس کی، کیونکہ وہ سمجھنے والے میں سے نہیں ہے، ہاں کیا ماحول بن جاتا نا، ماحول بننے کام رہتا، ہاں کیا تو چھوٹی راہوری میں دکان ہے نا اس کی، ہاں اپنے مرکز کا ساتھی ہے، دلی سے کس نے فون لگایا تھا، ہاں دلی سے کس نے فون لگایا تھا، کس کو دیو دلی سے فون آیا تھا، ارے پلو کا رہتے نا، اب یہ اس کا مطلب ایسا ہوا یہ ان کا نیٹ ورک کالا دی، جیسا کچھ ہوگا انہوں نے اس پہ ڈال دیا نا، پبلک کے اس میں کالا دینا، ایسا کیا کیا ڈال دیا انہوں نے، راوری کی ہسٹری میں، پھر نیچے پھر فور کیا بھائی، وہ ساتھ دینے والے کے جو دکان جلا ہے، ایک لاکھ روپے کا نقصان، پھر پوسٹ کیا ڈالے، اللہ نے بدل لے لیا کہ مرکز اب جو ہے تو شورا کا، ایسا کیا کیا ڈال دیے، کیا پوسٹ ڈالے، یہ ایسے دو تین پوسٹ ڈالے نا الگ الگ، پہلے یہ تکلیف، پھر ایک لاکھ کا نقصان، اور پھر اس کے بعد چلو اللہ نے یہ کر کے راستہ کھول دیا، مرکز سے آ گیا اپنی طرف، ایسا یہ سب سے ضروری چل ہوتا ہے، جھوٹے باتیں مطلب کوئی اہمیت نہیں، حقیقت نہیں، اب ہم کو معلوم نہیں سر، کوئی بھی حقیقت نہیں اس کے اندر، معلوم ہے کیا، ہاں پوسٹ کون چلا رہا معلوم ہے، ہاں تو وہ جو پوسٹ ہے نا انہیں ہے اپنے دوست کے موبائل میں، ہاں انہوں نے سنا دی، لیکن وہ جیسا گجرات میں چلے گئے، ہاں تو گجرات ہی فون آ گیا، گجرات کا کنیکشن الگ، انہوں نے ان کے لیول پہ ڈال دیا کہ کدھر بھی جو ساتھی پہلے چلے لے اپنے تعلقات میں آئے لے، گھوم گئے کیسے کیسے پاس گھوم گئے، کیا مانو گجرات والے نیٹ ورک میں پکے، ویسا نہیں رہتا، ابھی دیکھو ان کی ہے نا، انہوں نے آدھا دل بنائی لے، تھوڑا کچھ ہوا نا خوب بولنے کا، خوب بولنے کا، اصل میں حقیقت نہیں رہی نا تو آدمی ایسے کام کرتا، تو تم کو اصل میں نا تمہارے یہاں بہت باسی کڑی کو ابال آیا، ہمارے یہاں بہت پہلے ہو گیا نا، ہم نے دیکھے نا، یہ ابھی کیا ہو گیا ہے معلوم ہے کیا، ان کا حال کیسا ہو گیا ہے، مٹی میں دو چار گننے کے جیسے ہر جگہ رہ گئے ہوئے، ہاں جس کا ناک کا مسئلہ ہے تو واپس آ رہے نہیں، ہم کس کا کس خلاف ہے تو اس کو لے کے بیٹھ رہے ہو،
बराबर। चलो छोड़ो दुआ की दरख्वास्त, अल्लाह आफियत का। हाँ इंशाल्लाह कुछ रेगुलर रहे तो करो इंशाल्लाह। हाँ।